السلام علیکم گائز، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ کہتے ہیں آپ سب پہلے سے ہمارے سے کہتے ہیں اچھی میری بہت ہی خوبصورت سی ویڈیو، مجھے پوری امید ہے میرے آج کے بس بہت پسند ہے، اگر آپ سب بہت خوش ہوں گے۔ سو گائز، یہ بہت ہی خوبصورت سے ہینڈ میڈ موبائل ڈیزائن کا سلیکشن سے بھی چل رہا ہے، بہت سو گائز یہ بہت ہی خوبصورت ہینڈ میڈ سے لیکن ڈفرنٹ آپ کو بہت سے بہتر آپ بہت خوش ہوں گے، بہت سارے انجوائے کریں گے۔ تو بھائی میری ویڈیو دیکھتے رہیے گا، میرے چینل سے ریلیٹنگ سے ڈفرنٹ آپ کو بھی بہت سے دھیان رکھیں گے، بہت سے دیکھ کر آپ کو دن میں بہت سے غلط ہیں، پوری مجھے میرے چھوڑے سب کو بہت پسند ہے، اگر آپ سب بہت خوش ہوں گے۔ تو بھائی اچھا میری ویڈیو دیکھتے رہیے گا، چینل سے آپ کو دیکھتے رہے گا، اس لیے ٹائم سے ڈفرنٹ ہوگی، بہت سے دھیان رکھیں گے، جسے دیکھ کر آپ کو دن میں بہت سے غلط ہے، اگر آپ بہت خوش ہوں گے، پوری مجھے میرے چھوڑے گا، آپ بہت خوش ہوں گے، بہت سارا انجوائے کریں گے۔ تو بھائی ایسے میری ویڈیو دیکھتے رہیے گا، چینل سے کرتے رہے گا، اس لیے ٹائم سے ڈفرنٹ ہوگی، بہت سے دھیان رکھیں گے، جسے دیکھ کر آپ کو دن میں بہت سے کام کریں گے، پوری مجھے میرے آج کل سب کو بہت پسند ہے، اگر آپ سب بہت خوش ہوں گے، تو بھائی ایسے ویڈیو دیکھتے رہے گا، چینل سے کرتے رہے گا، اس لیے ٹائم سے ڈفرنٹ ہوگی، بہت سے دھیان رکھاؤں گا، مجھے دیکھ کر آپ کے لیے بہت سے کلا پاؤں گی، لیکن مجھے میرا آج کل سب کو بہت پسند ہے، اگر آپ سب بہت خوش ہوں گے، ان شاء اللہ اسے لیٹر ان ٹیلیفنٹ آپ کے لیے بہت سے دھیان رکھاؤں گی، جیسے دیکھ کر آپ کے لیے بہت سے کلا پاؤں گی، لیکن میں نے آج کل بہت کر آپ بہت خوش ہوں گے، بہت سارا انجوائے کریں گے۔ تو بھائی ایسی ویڈیو دیکھتے رہے گا، چلو بہت سارے کرتے رہے گا، انجوائے کرتے رہے گا، ان شاء اللہ اسے لیٹر ان ٹیلیفنٹ ہوگی، بہت سے دھیان رکھاؤں گی، جیسے دیکھ کر آپ کے لیے بہت سے کلا پاؤں گی، لیکن میں نے آج کل سب کو بہت پسند ہے، آپ سب بہت سارا انجوائے کریں گے، تو بھائی ایسے میری ویڈیو دیکھتے رہے گا، انجوائے کرتے رہے گا، ان شاء اللہ اسے لیٹر ان سے ڈفرنٹ ہوگی، بہت سے دھیان رکھاؤں گی، جیسے دیکھ کر آپ کے گھر میں بہت سے کلا کریں گے، آپ بہت خوش ہوں گے، جب مجھے میرا چھوٹا سب کو بہت پسند ہے، اگر آپ سب بہت خوش ہوں گے، ان شاء اللہ آپ کو اسے لیٹر ان سے ڈفرنٹ ہوگی، بہت سے دھیان رکھاؤں گی، جیسے دیکھ کر آپ بہت خوش ہوں گے، بہت سارا انجوائے کریں گے۔ تو بھائی جیسے میری ویڈیو دیکھتے رہے گا، چینل سے کرتے رہے گا، انجوائے کرتے رہے گا، اس لیے ٹائم سے ڈفرنٹ ہوگی، بہت سے دھیان رکھاؤں گی، پوری مجھے میرا چھوڑے سب کو پسند ہے، اگر آپ سب بہت خوش ہوں گے، ہم بہت سارے انجوائے کریں گے، تو بھائی جیسے ویڈیو دیکھتے رہے گا، انجوائے کرتے رہے گا، ان شاء اللہ اس لیے ٹائم سے ڈفرنٹ ہوگی، بہت سارے دھیان رکھاؤں گی، جیسے اگر آپ بہت خوش ہوں گے، بہت سارے انجوائے کریں گے۔ تو بھائی میری ویڈیو دیکھتے رہے گا، چینل سے کرتے رہے گا، ان شاء اللہ اس لیے ٹائم سے ڈفرنٹ ہوگی، بہت سے دھیان رکھاؤں گی، بہت خوش ہوں گے، ان شاء اللہ آپ کی ویڈیو میں ملتا ہوں۔